السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. الحمدللہ بے فضل تعالیٰ اللہ کا بے پناہ شکر احسان ہے کہ اللہ نے کرم فرمایا ایک ولی کامل حضرت تاج الدین بابا علی رحمہ کے آخری دیدار کے لیے ہم لوگ کو زیارت کا نصیب ہوا. الحمدللہ اللہ نے کرم فرمایا تو انشاءاللہ ان کی نماز جنازہ میں بھی ہم لوگ حاضر رہیں گے. اللہ نے کرم فرمایا مزید اس کی رحمت عنایت ہوئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کرم ہوا. الحمدللہ ایک ولی کامل حضرت خواجہ بندہ نواز قیس الدراز رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کو ان کے مزار پر بھی حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے. ہم لوگ حاضری الحمدللہ وہاں حاضری سے بھی باہر نکلے ہیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے, ان کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پھر وادی افاراں کے ہر ذرے کو چمکا دے, پھر ذوق تقاضا دے, پھر شوق تماشا دے. میں بلبل نالا ہوں اس اجڑے گلستاں کا, تاثیر کا ساحل ہوں محتاج کو داتا دے. یقین محکم عمل پیہم محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں یہی سراپا حضور, موت ہے اس پر حرام. جی عشق کیا ہے, سر سے پاؤں تک سامنے ہے بالکل, موت کو نہیں آتی, موت ہے اس پر حرام. عاشق مرتے نہیں, جگہ بدل جاتی ہے. چینج آف پلیس ضرور کو تڑپا.